السلام علیکم, یہ میرا یوٹیوب چینل اویس ناصر کے نام سے. میں ہوپ امید کرتا ہوں آپ تمام بھائی خیریت سے ہوں گے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے, آج میں آپ کے لیے نیو سائٹ لایا ہوں, تو آپ میری ویڈیو کو لائک کر دیں, کمنٹ کر دیں اور شیئر کر دیں, اور ساتھ میں چینل کو سبسکرائب کر دیں. اور اس کے ساتھ میں جو ہوتا ہے ٹیلی گرام چینل اور گروپ کا جو لنک ہوتا ہے وہ میں ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں, وہاں سے آپ نے اسے بھی جوائن کر لینا ہے. اگر آپ نیو ہیں تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل کو پریس کر دیں تاکہ آل نوٹیفیکیشن آپ کے پاس زہر ہو جائے. یہ میرا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے, اس پہ بھی آپ نے مجھے فالو کر لینا ہے. یہاں میں سائٹ کے حوالے سے ٹویٹ کرتا رہتا ہوں. یہ میرا فیس بک پیج محمد اویس ناصر کے نام سے ہے, یہاں بھی آپ نے میں پوسٹیں میرا سائٹ کی کرتا رہتا ہوں, آپ نے وہ بھی جوائن کر لینا ہے میرا پیج یہاں سے. اس کے علاوہ یہ میرا انسٹاگرام ہے, یہاں پہ آپ نے مجھے فالو کر لینا ہے. اور آج آپ کے لیے جو میں نیو سائٹ لایا ہوں وہ یہ چیز ہے, آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں 2021 کی نیو سائٹ ہے, اور ساتھ لکھا بھی ہوا ہے 2021 ہاؤ اٹ ورکس, کیسے کام ہوتا ہے. یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں تین میتھڈ انہوں نے بنائے ہوئے ہیں. یہاں رجسٹریشن کا آپشن دیا ہوا ہے, جہاں سے آپ رجسٹریشن بھی کر سکتے ہیں بعد میں, وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا. اس کے ساتھ آپ پرفیکٹ سسٹم پیمنٹ سسٹم جو ہوتے ہیں, آپ کس میں پیمنٹ کر سکتے ہیں, پیر میں کر سکتے ہیں, پرفیکٹ منی میں کر سکتے ہیں, بٹ کوئن میں کر سکتے ہیں, ہاٹ میں کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ جو ربل سائٹ ہے یہ بالکل فری ہے اور ربل سائٹ ہے. اس کے 5 لیول آف ریفرر, 20%, 10%, 3%, 2% اور 1% ہے. یعنی اگر آپ جو ریفرر بناتے ہو تو پہلا ریفرر کا آپ کو 10% کمیشن ملے گی, دوسرے کی آپ کو پہلے کی 20%, دوسرے کی 10%, تیسرے کی 3%, اس سے اگلے کی 2% اور 1%. یہ میتھڈ ہے, نیو جنریشن سسٹم ہے یہ. تو آپ نے یہاں نیوز میں آ جانا ہے, وہاں آپ دیکھ سکتے ہیں 5 لیول آف ریفر پڑے ہیں, ویلکم لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, آپ کو خوش آمدید کہہ رہے ہیں اس سائٹ میں. تو آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کیونکہ بالکل نیو سائٹ ہے, اوپر لکھا بھی ہوا ہے, یہاں سے پتہ چل جاتا ہے ہیپی نیو ایئر لکھا ہوا ہے, تو آپ کو یہاں سے بھی پتہ چل جاتا ہے کہ بالکل نیو سائٹ ہے. تو یہاں پہ بہت سے سوالات دیے گئے ہیں, دس ڈسٹریبیوشن از بونس از کمپلیٹ. یہاں آپ دیکھ سکتے ہو کہ بہت سے کوشچنات کے جواب بھی دیے گئے ہیں, جہاں سے آپ بہت سی انفارمیشن حاصل کر سکتے ہو. اس کے مطابق آپ اباؤٹ اس میں آپ نے کلک کر دینا, اباؤٹ اس پہ, وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو, یہاں پہ بس وہی ہے, پیمنٹ سسٹم ہے, اباؤٹ دی پروجیکٹ ہے, تو آپ نے یہاں پہ دیکھ لینا ہے. اس کے علاوہ آپ نے اور بھی اس میں رجسٹریشن کیسے کرنی ہے, میں آپ کو اس کا بھی میتھڈ بناؤں گا بتاؤں گا. رجسٹریشن پہ آپ نے کلک کر دینا, ای میل لکھنی ہے پہلے, وہ میں کہہ رہے ای میل پہ کلک کر کے آپ نے ای میل لکھ دینی ہے جو آپ کی ہے, ہاؤ کین آئی کال یو, اس میں اپنے اپنا نام لکھ دینا ہے, اس میں آپ نے اپنا نام لکھ دینا ہے, نیچے اپنے پھر نام لکھ دینا ہے. اس کے علاوہ پاسورڈ میں آپ نے کیا کرنا, اپنا پاسورڈ پہ کلک کر کے پاسورڈ لکھ لینا, اگین میں آپ نے کیا کرنا, اگین پہ آپ نے پھر پاسورڈ لکھ دینا, اور یہاں کیپچر سولو کر دینا ہے, اور رجسٹریشن ایگری پہ کلک کر کے رجسٹر نو پہ کلک کر دینا ہے, تو آپ کی رجسٹریشن ہو جائے گی. اس کے علاوہ آپ نے بینیفٹ میں چلے جانا ہے, وہاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں نیو جنریشن. آپ نے یہاں پہ وزٹ اس سائٹ پہ لازمی کرنا ہے کیونکہ یہ بہت اچھی سائٹ ہے, تو میں پے آؤٹ میں دیکھ سکتا ہوں, آپ کو دکھا سکتا ہوں کتنے لوگوں نے اس سے پے آؤٹ حاصل کر چکے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے نیم ہیں, ٹھیک ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اتنے ربل اس سائٹ سے لوگوں نے حاصل کر لیا. اب بھی یہ فری چل رہی ہے کیونکہ نیو سائٹ ہے, تو آپ کو پہلے بھی پتہ ہے کہ ربل والے سائٹ جو بھی ہوتی ہے جب ان پہ زیادہ لوگ آتے ہیں, ٹھیک ہے, تو انویسٹ کسی سائٹ پہ آپ نہ کیا کریں, کیونکہ آپ فری پلان ہے تو آپ فری پلان کریں. آپ انویسٹ جب کرتے ہو تو یہ سائٹیں اکثر اسکیم ہو جاتی ہیں, کیونکہ وہ زیادہ جب پھر لوگ انویسٹ کرتے ہیں تو یہ سائٹ اسکیم ہی اس نے ہونا, اور کیا کرنا ہے. فری پلان چل رہا ہے تو آپ فری پلان پہ عمل کریں اور وہی کام کریں فری پلان کے مطابق. اس کے علاوہ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے, اس کو لائک کر دیں, کامنٹ کر دیں اور شیئر کر دیں, اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اگر نہیں ہوا ہے, تو ساتھ بیل کو پریس کر دیں, ٹھیک ہے, کیونکہ میں آپ کے لیے انشاءاللہ آج ہی ایک اور نیو سائٹ لاؤں گا, جہاں آپ نے نوٹیفیکیشن پہ کلک کر دینا تاکہ آل نوٹیفیکیشن آپ کے پاس ظاہر ہو جائے. یہ بیل کا بٹن, اس پہ آپ کو آپ نے پریس کر دینا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ سائٹ کی جو آج میں نے ویڈیو بنائی ہے بہت اچھی لگی ہوگی, تو آپ نے اس کو لازمی لائک کرنا ہوگا.